बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल पर सब लोगों को वेलकम। आज की वीडियो जो है वो मॉक टेस्ट नंबर 2 है। फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन लेक्चरर उर्दू और सीनियर एलिमेंट्री टीचर फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन टेस्ट की तैयारी के हवाले से है। इंतहाई अहम वीडियो है, वीडियो को लाजमी देखिएगा, आखिर तक देखिएगा, इंशाअल्लाह इसमें आपको फ़ायदा होगा। जो लोग नए हैं उनसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। पहला सवाल है कि उर्दू हरूफ तहज्जी में माकूसी आवाज़ों की कितनी तादाद है? जवाब है इसका 3। दुरुस्त जवाब होगा 3। दूसरा सवाल है कि दर्ज झैल में से याए मजहूल की निशानदेही करें। जवाब है इसका जी बे ऑप्शन। इसी तरह तीसरा सवाल है कि बेंजामिन शिल्जे ने अपनी किताब ए ग्रामर ऑफ हिंदुस्तानी लैंग्वेज में हरूफ तहज्जी की कितनी तादाद बताई। जवाब होगा 32। चौथा सवाल है कि दर्ज झैल में से फ़ौकानी हरूफ की निशानदेही करें। जवाब होगा इसका जीम ऑप्शन यानी शीन। पांचवा सवाल है कि मानों के लिहाज से इस्म की कितनी अक़साम हैं। दुरुस्त जवाब है 2। छठा सवाल है कि इस्म अलम की अक़साम में शामिल है। नीचे 4 ऑप्शन हैं, जवाब इसका होगा कुनियत। सातवां सवाल लफ्ज़ की कितनी किस्में हैं। जवाब होगा इसका 2। आठवां सवाल है कि मस्दर के लुग़वी मतलब होता है। इसका मतलब होता है निकलने की जगह। नौवां सवाल है कि बर्फ़ाब लफ्ज़ का मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है बर्फ़ वाला पानी। 11वां सवाल है कि उर्दू में नफ्सियाती तनकीद को किसने मुतारिफ़ करवाया। दुरुस्त जवाब मीरा जी। 11वां सवाल है कि कौन से मज़ा निगार पाकिस्तान की दस्तूर साज असम्बली में बतौर मुतरज्जिम रहे। जवाब होगा इब्न इंशा। 12वां सवाल है कि कौन से मज़ा निगार अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मंदूब रहे। दुरुस्त जवाब है पतरस बुखारी। 13वां सवाल है कि पतरस के मज़ामीन का दिबाचा किसने लिखा। जवाब है पतरस बुखारी ने खुद लिखा था। सवाल नंबर 14 है कि 21 फरवरी 2026 को कौन से मज़ा निगार की वफ़ात हुई। दुरुस्त जवाब है सैयद सलमान गिलानी। 15वां सवाल इनमें से कौन से मज़ा निगार पाकिस्तान टेलीविज़न के MD रहे। जवाब होगा अताउल हक कासमी। 16वां सवाल है कि दानिश्वर इकबाल किताब किसकी है। जवाब है आला मसरूर। 17वां सवाल है कि इकबाल बहैसियत शायर किताब के खालिक कौन हैं। करेक्ट आंसर है रफ़ीउद्दीन हाशमी। सवाल नंबर 18 देखिए कि अटरिया लफ्ज़ का क्या मानी होता है। इसका मतलब होता है छत के ऊपर वाला कमरा, जिसे बाला खाना भी कहते हैं। 19वां सवाल है कि गालिब का फ़न किताब किसकी है। दुरुस्त जवाब होगा इबादत बरेलवी। 20वां सवाल है कि इनमें से किस किताब में गालिब का मवाजना अरस्तू और शेक्सपियर से किया गया। दुरुस्त जवाब है महासिन कलाम गालिब। 21वां सवाल है कि गालिब की किताब बाग़े दो दर कितने हिस्सों पर मुश्तमिल है। दुरुस्त जवाब है 2। सवाल नंबर 22 है कि लफ्ज़ तजर्बा का जमुल जमा क्या होगा। जवाब होगा इसका तजारिब। 23वां सवाल है कि तरफ लफ्ज़ की जमा क्या होगी। दुरुस्त जवाब है अतराफ़। सवाल नंबर 24 देखिए कि इमला के लिहाज से दुरुस्त लफ्ज़ है। नीचे 4 ऑप्शन हैं और जो दुरुस्त लफ्ज़ है वो है बचकाना, यानी ऑप्शन बे जो है ये दुरुस्त है। 25वां सवाल है कि इमला के लिहाज से दुरुस्त लफ्ज़ कौन सा होगा। दुरुस्त लफ्ज़ जो है वो ऑप्शन अलिफ है, यानी इस्तीफ़ा अलिफ के साथ जो है लिखा जाता है और यही दुरुस्त है। सवाल नंबर 26 लफ्ज़ अंदाज़ा कौन सी ज़ुबान का लफ्ज़ है। जवाब होगा फ़ारसी। सवाल नंबर 27 देखें कि ताए मुदव्वरा की निशानदेही करें। जवाब होगा जीम ऑप्शन। 28वां सवाल है कि जानिब लफ्ज़ की जमा क्या होगी। जानिब लफ्ज़ की जमा है जवानिब, यानी ऑप्शन जीम जो है ये दुरुस्त है। सवाल नंबर 29 है कि उर्दू का पहला मंजूम लुग़त किसे तस्लीम किया जाता है। जवाब होगा खालिक बारी, अलिफ ऑप्शन दुरुस्त है। सवाल नंबर 30 गालिब की किताब बाग़े दो दर में शामिल फ़ारसी खतूत का उर्दू तर्जमा किसने किया। दुरुस्त जवाब होगा परतो रोहेला।
سوال نمبر 31، تنقید غالب کے 100 سال کتاب کس نے مرتب کی؟ یہ کتاب مرتب کی تھی فیاض محمود اور اقبال حسین، ان دونوں نے مل کر، یعنی بے آپشن جو ہے یہ درست ہے۔ سوال نمبر 32 ہے کہ محسنات شعر اقبال کتاب کے خالق کون ہیں؟ درست جواب ہے الف آپشن، یعنی ڈاکٹر بصیرہ امبرین۔ سوال نمبر 33، اقبالیات چند نئی جہاد کتاب کے مصنف کون ہیں؟ درست جواب ہوگا خواجہ زکریا۔ سوال نمبر 34 ہے کہ تمنا کا دوسرا قدم اور غالب کس کی کتاب ہے؟ جواب ہے اس کا فرمان فتح پوری۔ سوال نمبر 35، جملہ اسمیہ کے کتنے اجزاء ہوتے ہیں؟ جواب ہوگا 3۔ سوال نمبر 36 دیکھیں کہ مبتدا ہمیشہ جملے کے خالی جگہ میں آتا ہے، درست جواب اس کا ہوگا شروع میں۔ سوال نمبر 37 ہے کہ مبتدا اور خبر کی وضاحت کے لیے جو الفاظ استعمال ہوں کہلاتے ہیں، درست جواب اس کا ہوگا جیم آپشن، یعنی توسیع۔ سوال نمبر 38 ہے کہ کس تنقید کا ماننا ہے کہ تخلیق معاشرتی مقاصد کے تابع ہو؟ جواب اس کا ہوگا مارکسی تنقید۔ سوال نمبر 39 دیکھیں کہ ادب کے تاریخی مطالعہ کا تصور سب سے پہلے کس کے ہاں ملتا ہے؟ کریکٹ آنسر ہے افلاطون۔ سوال نمبر 40 ہے کہ ترقی پسند ادب سفر در سفر کس کی کتاب ہے؟ جواب ہوگا علی احمد فاطمی۔ سوال نمبر 41 ہے کہ دلی کا دبستان شاعری کس کی کتاب ہے؟ کریکٹ آنسر ہے نور الحسن ہاشمی۔ سوال نمبر 42 ہے کہ گیان چند جین نے کس کو اردو کی اصل قرار دیا؟ جواب ہوگا کھڑی بولی۔ سوال نمبر 43 ہے جسے آج ہم اردو کہتے ہیں اس کا حوالہ سندھ میں تیار ہوا، یہ کس کا قول ہے؟ جواب اس کا ہوگا سید سلیمان ندوی۔ سوال نمبر 44 دیکھیں کہ امیر خسرو نے اپنی زبان کو کیا کہا؟ انہوں نے اپنی زبان کو ہندوی کہا، یعنی الف آپشن جو ہے یہ درست ہے۔ سوال نمبر 45، نوائے سروش کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے فرشتے کی آواز۔ سوال نمبر 46 دیکھیں اتالیق کون سی زبان کا لفظ ہے؟ جواب ہوگا ترکی۔ سوال نمبر 47 ہے کہ درست جملے کی نشاندہی کریں، اور اس میں جو درست جملہ ہے وہ ہے میں آپ کا شکر گزار ہوں، بے آپشن جو ہے یہ درست ہے۔ سوال نمبر 48 دیکھیں کہ اردو میں طبی اور سائنسی اصطلاحات کس زبان سے آئیں؟ جواب ہوگا لاطینی۔ سوال نمبر 49 ہے کہ دیوان فارسی غالب پہلی بار کب شائع ہوا؟ کریکٹ آنسر ہے اس کا 1845۔ سوال نمبر 50 ہے کہ غالب کی آخری مثنوی کی نشاندہی کریں، ان کی آخری مثنوی ہے ابر گوہر بار۔ سوال نمبر 51 ہے کہ نظم ذوق و شوق کتنے بند پر مشتمل ہے؟ درست جواب ہوگا 5۔ سوال نمبر 52 دیکھیے کہ عربی میں جمع کی کتنی اقسام ہیں؟ عربی میں جمع کی 2 اقسام ہیں۔ سوال نمبر 53 ہے کہ پڑھا ہوا، دیکھا ہوا، کھایا ہوا قواعد کی روح سے مثالیں ہیں، یہ مثالیں ہیں جی اسم مفعول کی، یعنی بے آپشن درست ہے۔ سوال نمبر 54، فعل کی اقسام بلحاظ زمانہ کتنی ہیں؟ جواب ہوگا 3۔ سوال نمبر 55، اردو نثر میں طنز و مزاح کس کی کتاب ہے؟ یہ کتاب ہے اشفاق احمد ورق کی۔ سوال نمبر 56 دیکھیں کہ مشتاق احمد یوسفی مزاح نگاری میں کس سے متاثر تھے؟ جواب اس کا ہوگا شفیق الرحمان۔ سوال نمبر 57 ہے کہ اسرار خودی کا پہلا ایڈیشن کس کے نام معنون ہے؟ درست جواب اس کا ہوگا سید علی امام۔ سوال نمبر 58 دیکھیں کہ اقبال فکر و عمل کس کی کتاب ہے؟ یہ کتاب ہے فتح محمد ملک۔ سوال نمبر 59 ہے کہ غالب کے 7 رنگ کس کی کتاب ہے؟ اس کتاب کو ترتیب دیا تھا سہیل بخاری نے۔ سوال نمبر 60 ہے کہ ضمیر شخصی کی کتنی حالتیں ہیں؟ ضمیر شخصی کی حالتیں جو ہیں وہ 3 ہوتی ہیں۔ سوال نمبر 61 دیکھیں کہ بامعنی لفظ کو خالی جگہ کہتے ہیں، جواب ہوگا لفظ موضوع۔ سوال نمبر 62 ہے کہ مشرق و مغرب کے نغمے نفسیاتی تنقید کے حوالے سے اہم کتاب ہے، بتائیے یہ کتاب کس کی ہے؟ جواب ہوگا میرا جی۔
سوال نمبر 63 ہے کہ اردو نثر کا ارتقاء کتاب کس نے لکھی؟ جواب ہے اس کا عابدہ بیگم۔ سوال نمبر 64 ہے کہ اردو شاعری کا تنقیدی مطالعہ کتاب لکھی؟ یہ کتاب لکھی سنبل نگار نے۔ اور سوال نمبر 65 ہے کہ انیس شناسی کتاب کے خالق کون ہیں؟ جواب اس کا ہوگا ڈاکٹر گوپی چند نارنگ۔ اسی طرح سوال نمبر 66 دیکھیں کہ مقدمہ شعر و شاعری کا پہلا حصہ مبنی ہے۔ پہلا حصہ مبنی ہے نظری تنقید پر۔ سوال نمبر 67 ہے کہ مولانا حالی نے کس صنف کو کارآمد صنف قرار دیا؟ جواب اس کا ہوگا مثنوی۔ سوال نمبر 68 ہے کہ اقبال کی کتاب زبور عجم کا پرانا نام کیا تھا؟ درست جواب ہے زبور جدید۔ سوال نمبر 69 دیکھیے کہ پیام مشرق کا جرمنی زبان میں کس نے ترجمہ کیا؟ جواب ہے اس کا این میری شمل۔ سوال نمبر 70 اور آج کی ویڈیو کا آخری سوال ہے کہ جاوید نامہ میں اقبال نے اپنا نام رکھا؟ جواب اس کا ہوگا زندہ رود۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کے لیے کارآمد رہی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو وہ آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔